الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ کا میرے چینل آبرو کچن میں ویلکم ہے امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج ہم آپ کو بنانا سکھائیں گے اسپیکٹی اینڈ میکرونیز ود ویجیٹیبل اینڈ چکن اسپیکٹی میکرونی بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ نوٹ کر لیں سب سے پہلے اس میں جائے گا بون لیس چکن آدھا کلو اس کو بوائل کر لیں گے اس کے بعد ویجیٹیبلز میں جائے گی گاجر شملہ مرچ بند گوبھی اور مٹر جو ہم نے نکال لیے ہیں اب اس کو بوائل کر لیں گے تین ٹیبل سپون جائے گا اس میں سویا سوس تین ٹیبل سپون جائے گا اس میں سرکہ ایک ہے میکرونی کا پیکٹ اور دو ہیں اسپیکٹری کے پیکٹ اب جائیں گے مسالوں کی طرف ایک کپ ہو جائے گا آئل اس میں نمک ہے حسب ذائقہ چائنیز نمک کے ایک ٹیبل سپون دردری مرچ ہے دو ٹیبل سپون سفید مرچ پاؤڈر ہے ایک ٹی سپون اور کالی مرچ پاؤڈر ہے دو ٹیبل سپون چلنے شروع کرتے ہیں سبزیوں کو کاٹ لیتے ہیں چکن اور مٹر کو بوائل کر لیتے ہیں دیکھیں ویورز چکن ہم نے بوائل کر کے شیڈ کر لیا ہے سبزیاں ہماری کٹ چکی ہیں مٹر بوائل ہو چکے ہیں اور اس میں ایک کپ یخنی ایڈ ہوگی ہمارے جب ہم اس کو تیار کرنا شروع کریں گے اسپیکٹری ہم نے کھول کے رکھ لیا ہے پانی ہم نے تیکچھیوں میں چولے پر چڑھا لیا ہے ایک میں میکرونی بوائل کریں گے اور ایک میں اسپیکٹری بوائل کریں گے اسپیکٹری کیونکہ لمبی ہوتی ہے ہم اس کو کٹ کر لیں گے اپنے حساب سے اپنے حساب سے کٹ کر لیا ہم نے پانی میں بوائل آ چکا ہے اس میں ایک ٹیبل سپون نمک کا اور ایک ٹیبل سپون آئل کا جائے گا اور میکرونیز اور اسپیکٹریز ڈال دیں گے بوائل کیوں ہے پانی میں یہ 12 منٹ تک بوائل ہوگا بارہ منٹ کے بعد ہم چیک کر لیں گے ہماری اسپیکٹری تیار ہے اور میکرونیز بھی چیک کر لیں گے یہ بھی ہمارا آلموسٹ ریڈی ہے 12 منٹ میں یہ زبردست پک جاتے ہیں یہ دیکھیں ویورز ٹوکریوں میں ہم نکال لیا ہے میکرونیز اسپیکٹریز میں ٹھنڈا پانی ڈال کے ایک ایک ٹیبل سپون اس پہ آئل لگا دیا ہے تاکہ یہ آپس میں جڑے نہ یہ دیکھیں علیحدہ علیحدہ دیکھیں ویورز دونوں چیزیں ہم نے مکس کر لیا ہے اب دیکچی میں آئل ڈالتے ہیں تین ٹیبل سپون کے حساب سے آئل ڈال دیا اب اس میں ہم ڈالیں گے تھوڑا آئل گرم ہو جائے تو اس میں ڈالیں گے چکن شریڈ کی ہوئی چکن ہے اس کو لائٹ گولڈن کر لیں گے اور اس کے بعد اس میں سبزیاں ایڈ کریں گے یہ دیکھیں ویورز لائٹ گولڈن ہو چکا ہے بند گوبھی ڈالیں گے اور ایک منٹ تک اس کو فرائی کریں گے اس کے بعد اس میں ڈالیں گے گاجر اس کو بھی فرائی کر لیں گے آدھا آدھا منٹ تقریباً ہم کریں گے اس کو فرائی اب اس میں جائے گی شملہ مرچ ایڈ کر لی اس کو بھی مکس کر لیں اب اس میں جائیں گے مٹر بوائل کی ہوئے مٹر دو سے تین منٹ لگیں گے اس پروسیس کو اب اس میں مسالے ایڈ کریں گے ہم پہلے یخنی ایڈ کی اور مکس کر لیں اس کو یخنی ایڈ کر کے اب اس میں مسالے مکس کریں گے ہم سفید مرچ پاؤڈر کالی مرچ پاؤڈر نمک حسب ذائقہ ہے اور چائنیز نمک ایک ٹیبل سپون ہے چاہے تو کم زیادہ کر سکتے ہیں اور دردری مرچ اب اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے سویا سوس جائے گا اس میں تین ٹیبل سپون اس کے بعد اس میں سرکہ ایڈ کریں گے یہ بھی تین ٹیبل سپون سرکہ بھی چلا گیا اب اس کو اچھے سے مکس کر لیں یہ آلموسٹ ڈن ہے یہ دیکھیں ویورز اب اس میں ہم اسپیکٹری اور میکرونیز ڈالنا شروع کریں گے
स्पैगेटी और एल्बो मैक्रोनीज। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया, आप इसमें कम ज़्यादा सब्जियां ऐड कर सकते हो। ये देखिए व्यूअर्स, अच्छे से मिक्स हो गया। अब ये डिश आउट होने के लिए रेडी है। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। बहुत ही अच्छी लुक, बहुत ही मज़ेदार, स्पाइसी और टेस्टी। ये देखिए व्यूअर्स, स्पैगेटी एंड एल्बो मैक्रोनी विद वेजिटेबल्स एंड चिकन। चिकन वेजिटेबल्स आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हो। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही अच्छी लुक, ट्राई ज़रूर करिए और हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताया करें कि कैसा लगा आपको। लाइक करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये देखिए व्यूअर्स, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यमी, बहुत ही डिलीशियस, बच्चों बड़ों की सबकी पसंद है ये। खुश रहिए, आबाद रहिए और प्लीज़ प्लीज़ घरों में रहिए। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और कुरान पाक की तलावत करें ताकि अल्लाह ताला तमाम लोगों को, तमाम दुनिया के लोगों को इस वबाई मर्ज कोरोना से नजात अता फरमाए। आमीन। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।